پیارے دوستو، ان حدیث سے واضح ہوتا ہے کہ جس گھر میں بکری پالی جائے گی وہ گھر برکت کا باعث ہوگا، جس چیز کو ہمارے آقا سردار دو جہاں صلی اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم، امید رکھتا ہوں سب دوست خیریت سے ہوں گے۔ میرے پیارے دوستو، آج آپ دوستوں کی خدمت میں حاضر ہے باندھ اچھے سے نادر سے نادر بوجھ کوٹ فارم ڈیرا غازی خان سے۔ بیسیکل اس وقت میں آپ دوستوں کو الحمد للہ ایک زبردست لاڈ دکھانے جا رہا ہوں۔ یہ ٹوٹلی کتنے پیس ہیں اور دانتوں میں کیسی ہے، پریگننٹ کتنے منتھ کی ہیں، یہ پوری معلومات آپ دوستوں کو اسی ویڈیو میں ملے گی۔ ویڈیو مکمل دیکھیے گا، میرے ساتھ جڑ کے رہے نادر بوجھ کوٹ فارم۔ نہ پہلے آپ کو مایوس کیا نہ آپ کریں گے میرے دوستو۔ اچھے جانور سستے داموں میں خریداری کرنا چاہتے ہو تو آپ ان دو نمبروں پہ رابطہ کر کے نادر بوجھ کوٹ فارم کا وزٹ کریں۔ لوکیشن سیدھی سی آپ گوگل میپ پہ بھی سرچ کر سکتے ہیں۔ ویسے میں آپ دوستوں کو اپنی زبان سمجھا دیتا ہوں، میرے فارم پہ آنے کے لیے میرے فارم کی لوکیشن ڈیرہ غازی خان نیو ڈیفینس یو نادر بوجھ کوٹ فارم لو چوک پر میرا فارم ہے، جو ہر نسل سے آراستہ ہے، ہر کیٹیگری کا جانور ملے گا ریز کے حلال میں سے الحمد للہ آپ کو انتہائی مناسب پرائس میں۔ میرے پیارے دوستو، یہ ٹوٹل 25 بکروں کا لاٹ ہے، الحمد للہ ٹوٹل یہ 25 بکریاں ہیں اور روسی رشین بریڈ اس وقت آپ کو دکھائی جا رہی ہے، وائٹ گلابی میں پنک کلوز ماشاء اللہ، اور ایک کلر اور ایک نسل ماشاء اللہ روسی ٹیڈی، زیادہ بچے دیتی ہے، زیادہ دودھ دیتی ہے، زیادہ سور دیتی ہے الحمد للہ۔ یہ اپنے تاحیات زندگی میں کوئی 30 سے یعنی 32-35 سوہ دیتی ہے، اور ہر سوہ میں یہ 2-3-4-5 بچے ایک ایک سوہ میں دیتی ہے، سال میں یہ 2 سوئے دیتی ہے میرے دوستو۔ پاکستان کی مضبوط ترین بریڈ انہیں کہا جاتا ہے کہ سردی گرمی برداشت کرتی ہے، جہاں پہ رکھو گے وہاں پہ پلے گی، جیسا چارہ جیسی خوراک دیں گے یہ وہ کھائے گی۔ اور اسی ویڈیو میں آپ کو دکھاؤں گا الحمدللہ، جو آج ہماری ایک بکری نے الحمدللہ 2 بچے دیے، ایک نے 2 دیے اور دوسرے نے بھی 2 دیے، 2 جو بکریاں آج چوئے ہیں مکھ چینی بریڈ، وہ بھی آپ کو اسی ویڈیو میں دکھائیں گے۔ اور انشاءاللہ جو جانور میں اس وقت بھیجنے لگا ہوں خوشاب سیٹ میں نورپور تھال میں الحمدللہ، اور وہ بند کس جگہ پہ جا رہے ہیں اور کس بندے کے ساتھ کیسے ڈیل ہوئی ہے، وہ پوری معلومات آپ دوستوں کو اسی ویڈیو میں ملے گی۔ اور یہ روسی رشین بریڈ الحمدللہ ایک ایسی بریڈ ہے میرے دوستو، یہ زیادہ بچے دیتی ہے، زیادہ سوا دیتی ہے اور مضبوط بھی ہے، اور کوالٹی آپ کے سامنے ہے ماشاءاللہ بہترین ہے اور ایکٹیو ہے الحمدللہ۔ جو دوست یہ پورا سیٹ خریداری کرنا چاہتا ہے تو کارگو سروس پورے پاکستان میں موجود ہے، آن لائن وہ چیز ملے گی جو آپ کو دکھائی جا رہی ہے۔ میرے فارم پہ نہ کوئی جانور رد و بدل ہوگا، نہ کسی قسم کی چینجنگ ہوگی، ہر طرح ہر عیب سے پاک ہے نادر بوجھ کوٹ فارم۔ جو دوست یہ 25 بکریاں خریداری کرے گا اس بندے کو یہ بکرا جو ہے بطور ایک گفٹ ملے گا، یہ آپ چھوٹا بچہ دیکھ رہے ہیں، یہ آپ کو ملے گا بطور ایک گفٹ، اس کی کوئی رقم یا پیمنٹ کوئی وصول نہیں کی جائے گی۔ تو اوپر سے آپ نے پرائز سننی ہے، آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ بچہ گفٹ ہے تو قیمت زیادہ ہوگی، قیمت بھی انتہائی مناسب ہے، جیسے آپ کو پہلے میں آفر دیتا ہوں ویسے کی ویسی آپ کو آج آفر دیتا ہوں، تو انشاءاللہ آپ کو مزہ آئے گا۔ ایک بار ویڈیو کو لائک کریں، چینل نادر بوجھ کوٹ فارم کو سبسکرائب کریں۔ یہ میرا فارم کا ایریا ہے الحمدللہ، یہ گاڑی آئی ہوئی ہے جو خوشاب جانور لے کے جائے گی، تو وہ جانور میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ بچوں والی بکری ہیں اور الحمدللہ جس میں پٹھے ہیں اور روسی ٹیڈی بکریاں بھی ہیں، وہ آپ کو میں اسی ویڈیو میں دکھا دیتا ہوں میرے دوست۔ اور آنے دے یار آنے دے، یہ دیکھیے گا ماشاء اللہ پاؤں سے لے کر سار کی چوٹی تک عیب نکو سے پاک ہیں، بے عیب بے داغ جانور ہیں میرے دوست، اور 3-3 3.5 مہینے 4-4 مہینے کی گبن تیار، اور ان کے پیچھے کی طرف سے ہوانے وغیرہ آپ چیک کر سکتے ہیں میرے دوست۔ یہ دیکھیے گا پہلا دوسرا سوہ ہے، دانتوں میں 2 دانت 4 دانت، ینگ نوجوان ہے الحمدللہ، اور اس میں صرف ایک بربری ہے، یہ والی براؤن بربری میں، باقی ساری روسی رشین ٹیڈی بریڈ میرے دوست۔ یہ دیکھیے کان دیکھیے، کھڑے کانوں میں ماشاءاللہ خرگوش جیسے کان، اور بالکل پنک گلابی، اور ایسی بریڈ الحمدللہ لوگ آپ کو دکھاتے ہیں، یعنی کہ درگلے مرگلے جانور ہوتے ہیں۔ یہ وحید گڈ فارم ہے جو الحمدللہ اچھی کوالٹی کے جانور یہاں پہ پلتے ہیں اور ہم رکھتے ہیں اور پالے جاتے ہیں یہاں پہ، اور آپ دوستوں تک انشاءاللہ جو ویڈیو شیئر کی جاتی ہے زبردست جانور اور الگ قسم کی کوالٹی کے میرے دوستو، یعنی کہ یہاں پہ آپ کو گارنٹی شدہ چیزیں ملیں گی اور عیب نکو سے پاک ملیں گے۔ ہر بندی کی خواہش ہوتی ہے میں وہاں پہ جاؤں جہاں پہ مجھے عزت ملے، آپ کو نادر بوجھ کوٹ فارم ریسپانس دے گا، آپ کو عزت دے گا، ہر طرح کی سہولت میں اثر کرے گا میرے دوستو۔ پرائز سنیے گا، انشاءاللہ آپ کو مزہ آئے گا۔ ایک بار ویڈیو کو لائک کریں، میں پرائز آپ تک مینشن کر دیتا ہوں۔ جو دوست یہ 25 بکریاں خریداری کرے گا تو 25 بکریوں کے جو دام ہے، جو ڈیمانڈ ہے، جو پرائز ہے،
اور یہ دیکھیے میرے دوستو، تین تین چار چار مہینے کی گبن تیار بکریاں، تو اس وقت ان کی جو ڈیمانڈ ہے، جو دوست پورا سیٹ خریداری کرے گا اس کو بچہ جو ہے وہ بطور گفٹ ملے گا، ایک بکرا بطور گفٹ ملے گا۔ پریگننٹ بکریوں کی جو ڈیمانڈ ہے یہ ہے 25,500 کے حساب سے، 25,500 فی پٹھے کے حساب سے یہ بچہ بطور آپ کو گفٹ ملے گا۔ میں آگے کی طرف سے الحمدللہ میں آپ کو ایک ایک کر کے دکھاتا ہوں، تو آپ دیکھیں ان کی کانوں کی لینتھ بھی چیک کریں اور کان دیکھیں کیسے کھڑے کان میں، ماشاءاللہ یہ چیزیں چیک کریں میرے دوستو۔ لاجواب بریڈ ہے میرے دوستو، پاکستان کی کامیاب ترین بریڈ ہے، سردی گرمی برداشت کرتی ہے۔ نئے بندے کو تو میرا ہر ویڈیو میں مشورہ ہوتا ہے کہ جو بندہ ہے نیا فارم اسٹارٹ کرنا چاہتا ہے، یعنی کہ اس کام کو کم سمجھتا ہے، اس کے لیے بہترین حال ہے یا آپ مندری شیپ سے پالیں یا آپ یہ روسی ٹیڈی بریڈ پالیں میرے دوستو۔ زیادہ بچے دیتی ہے اور زیادہ دودھ دیتی ہے، مضبوط بھی ہے، چارہ جیسا ڈالو وہ کھاتی ہے۔ میں آپ کو الحمدللہ اسی ویڈیو میں بکرے بھی دکھا دیتا ہوں، تھوڑا سا اپنے فارم کا وزٹ کروں گا، انشاءاللہ آپ کو مزہ آئے گا میرے دوستو۔ اور یہ ہمارے پاس کھڑے ہوئے ہیں مندرے، یہ بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں دوبارہ انشاءاللہ، اور اندر جا کے وہ دوسرے باڑے میں کھڑے ہوئے ہیں، یہ چیک کریں ماشاءاللہ گبن تیار بکریاں۔ پرائز 25,500 کے حساب سے، لوکیشن ڈیرا غازی کا نیو ڈیفینس ویو نادر بوجھ گڈ فارم بلوچ چونک پر میرا فارم ہے میرے دوستو، یہ چیک کریں انشاءاللہ۔ جو دوست خریداری کرنا چاہتا ہے تو ان دو نمبروں پہ رابطہ کر کے جلد نادر بوجھ گڈ فارم کا وزٹ کریں، اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ اچھے جانور خریداری کرنے کے لیے آپ ڈائریکٹ نادر بوجھ گڈ فارم کا وزٹ کریں۔ اور جو دوست آپ یعنی بیئر کنٹری میں رہائش پذیر ہیں، تو ان دوستوں کے لیے کارگو سروس پورے پاکستان میں موجود ہے، آن لائن وہ چیز ملے گی جو آپ کو دکھائی جا رہی ہے۔ میرے فارم پہ نہ کوئی جانور رد و بدل ہوگا، نہ کسی قسم کی چینجنگ ہوگی، ہر عیب سے پاک ہے نادر بوجھ گڈ فارم، یہ دیکھیے گا ماشاءاللہ باکمال لاجواب جانور۔ جو چیز آپ ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں جب آگے لائیو دیکھو گے تو انشاءاللہ اس سے بہتر پاؤ گے میرے دوستو، اوریجنل چیز دکھائی جا رہی ہے اوریجنل کیمرے سے میرے دوستو۔ اب تو یہ الحمدللہ 25 ہے، 26 نمبر پہ یہ چھوٹا بچہ ہے، یہ بات اور آپ کو گفٹ مل رہا ہے، تو انشاءاللہ یہ دو مہینے بعد آپ ایسے سمجھے جیسے کہ انشاءاللہ یہ دو تین چار بچے دیتی ہیں، میکسیمم تین بچے ان کے ماسٹ ہیں، اور تین تین بچے بھی دے تو ایوریج لگا انشاءاللہ یہ دو اڑھائی مہینے میں آپ کا ایک لمبا ریوڑ اور ایک لمبا لاٹ مل جائے گا میرے دوستو، یعنی کہ آپ کا باندھ جائے گا۔ تو دام انتہائی مناسب ہے، سستے داموں میں آپ تک جو پرائز شیئر کی ہے انشاءاللہ انتہائی مناسب پرائز ہے، یہ دیکھیے گا۔ اگر لائیو میں وزن کی بات کی جائے تو میرے دوستو 45-50 کے جی لائیو میں وزن ہے ان بکریوں کا، اور یہ دیکھیے ماشاءاللہ آپ کو الحمدللہ دوسری بکریاں میں چیک کرا دیتا ہوں، اور اہم یہ کہ جو بکریاں رات سوئی ہوئی ہیں مکھی چینی بکریاں، تو وہ آپ کو میں اسی ویڈیو میں دکھاتا ہوں، آپ ویڈیو کو لائک شیئر فالو کرتے جائیں میرے دوستو۔ یہ دیکھیے گا ان کی ہوانے وغیرہ میں آپ کو چیک کرا رہا ہوں، بار بار ہوانے دکھا رہا ہوں اسی وجہ سے کہ گبن تیار بکریاں، یہ دیکھیے ماشاءاللہ باکمال لاجواب جانور۔ یہ میرا آپ فارم کا ایریا چیک کر سکتے ہیں، الحمدللہ جو ہر نسل سے آراست ہے اور ہر کیٹاگری کا یہاں پہ جانور موجود ہے میرے دوستو۔ پالنا رکھنا دیکھنا ثواب ہے میرے دوستو، یہ سنت والا کام ہے، اچھا بزنس ہے، منافع بخش کاروبار ہے میرے دوستو۔ پاکستان میں رہ کر پیسہ کمانا چاہتے ہو تو گوڈ فارمنگ والی لیول پہ کام کریں کہ بھیڑ بکریاں پالیں میرے دوستو۔ یہ ہم نے بھیجنے ہیں سیالکوٹ میں الحمدللہ، تو وہ مندرے جو ہیں آپ نے دیکھے ہیں وہ ہم نے سیالکوٹ بھیجنے ہیں، وہ آن لائن میری ڈیل ہوئی ہے میرے دوستو۔ میں دکھاؤں گا الحمدللہ دوست کے جانور جو میں اس وقت آن لائن بھیج رہا ہوں، خوشاب سائٹ میں بچوں والی بکریاں ہیں، پاٹ ٹائپ ہیں اور روسی بکریاں ہیں، اور آپ کو مکھی چینی بکری دکھاتا ہوں، اس کے بچے بھی دکھا دیتا ہوں۔ یہ دیکھ رہے ہیں چھوٹا بڑا ہر سائز کا آپ کو جانور ملے گا نادر بوجھ گڈ فارم پہ میرے دوستو، یہ دیکھیے گا۔ اور یہ میرے فارم کا آپ ایریا چیک کر سکتے ہیں، اس فارم پہ پورے پاکستان سے دوست آتے ہیں، اگر آپ بھی آنا چاہتے ہو ویلکم، ایزی ہو کے ہیں، کھلے دیر سے ہیں۔ اور یہ دیکھیے ماشاءاللہ ایسی عمدہ اور لاجواب کوالٹیاں نادر بوجھ گڈ فارم پہ پائی اور پالی جاتی ہیں۔ یہ مکھی چیری بکری ہے، یہ کچھ دیر پہلے سوئی ہے یعنی صبح کے ٹائم، اور اس کے دو بچے ہیں، بچے میں آپ کو دکھا دیتا ہوں میرے دوست، یہ دیکھیے ایک میل اور ایک فیمیل ہے، نیچے چھوڑ دے بچے چھوڑ دے، ابھی اپنے پاؤں پہ کھڑے بھی نہیں ہو رہے، یعنی کہ ابھی تازہ سوئی ہے نا۔ اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ اس کا حوالہ چیک کریں، مکھی چینی کھٹا کلر میں، یہ بکری آپ چیک کریں اور اس کا حوالہ بھی آپ چیک کریں میرے دوستو، یہ دیکھ سکتے ہیں بچے ایک میل ایک فیمیل ہے، اور دانت میں یہ بکری چار دانت ہے، ابھی یہ دوسرا سوا میں ان نے دو بچے دیے ہیں، اور یہ دیکھیے گا ماشاءاللہ کتنے پیارے بیبی ہیں میرے دوستو، یہ چیک کریں۔ اور یہ بکری فار سیل ہے الحمدللہ، جو دوست خریداری کرنا چاہتا ہے، میرے پاس مکھی چینی اس وقت تقریباً 250-300 بکری کھڑی ہوئی ہے، اور یہ بکری آپ کو چاہیے یہ بھی ملے گی، آپ کو پریگننٹ چاہیے ملے گی، آپ کو پارٹ ٹائپ چاہیے وہ بھی ملے گی۔ اور یہ بکری چیک کریں اس کا دوسرا بچہ کہاں پہ ہے، اور یہ دیکھیے اس بکری کے بھی دو بچے ہیں، دوسرا بھی دکھا دے وہ کھڑا ہوا یار پکڑے، اور یہ دیکھیے ماشاءاللہ یہ جوڑی ماشاءاللہ، اور جاندار ہیں دونوں، صحت مند ہیں اور ایکٹیو ہیں، زبردست ہیں، اس کا افوانا چیک کریں میرے دوست۔ یہ دو بچے دودھ پیتے ہیں، اضافی تقریباً 2-2.5 لیٹر چوائی بھی ہوتی ہے میرے دوست، یہ اس کے دو بچے ہیں ماشاءاللہ، بچے کیا ہیں دونوں چیک کریں یار۔
اور یہ دیکھیں ماشاء اللہ اور دونوں یہ فیمیل, یہ چیک کریں میرے دوست کھٹا کلر میں ماشاء اللہ ماں کی طرح بچے, اور یہ کھڑی ہوئی ہے. یہ جوڑا بھی فور سیل ہے, یہ جوڑا جو دوست خریداری کرنا چاہتا ہے اس کے لیے کارگو سروس پورے پاکستان میں اویلیبل الحمد للہ, آن لائن خریداری کر سکتے ہیں, آن لائن وہ چیز ملے گی جو آپ کو دکھائی جا رہی ہے. یہ دیکھیں میرے دوستوں آگے اور بھی آپ جانور چیک کریں جو میں نے الحمد للہ بھیجنا ہے اس وقت. یہ ہماری مندری شیپس کھڑی ہوئی ہے, یہ پریگننٹ تیار ماشاء اللہ ککی بلی میں ماشاء اللہ, اور میں آپ کو یہ بکری دکھا رہا ہوں, یہ قربانی 2023 کے لیے. آپ کو شیرا پرنٹا بکرے چاہیے وہ بھی ملیں گے. یہ ہیں بکرے قربانی 2023 کے لیے ماشاء اللہ بریڈ ٹائپ, عمر جو ہے ان کی 13 مہینے ان کی ایج ہے. یہ گلابی الحمد للہ پنک کلوز کلر میں اوریجنل گلابی, اللہ پاک نے ایسی نایاب نسلوں سے پاکستان کو نوازا ہے, پوری دنیا سرچ کر کے دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ چیز کوالٹی فیس وغیرہ دیکھے, اور بغیر سنگ میں مونے بکرے ہیں میرے دوستو. جو دوست یہ لاٹ خریداری کرنا چاہتا ہے, یہ بکروں کا جو لاٹ ہے یہ 27 بکرے کول ٹوٹل جو ہے 27 ہیں, اور عمر 12 مہینے 13 مہینے 14 مہینے چلائیں یا ساروں کو ایک بار چلا دے, اور ان کی پرائز جو ہے وہ انتہائی مناسب میں آپ تک مینشن کر رہا ہوں, صرف 35,000 کے حساب سے 55-60 کے جی لائب میں وزن ہے. یہ چیک کریں آگے آپ دیکھیں, یہ میں اس وقت جو بھیجی نہیں ہے الحمد للہ سرگودا میں بچوں والی بکری سوری خوشاب میں بھیجنی ہے, اور بھائی کے پاس سوری اس کا نام میرے موبائل میں ہے. یہ عبد الرزاق صاحب کے پاس جا رہے ہیں الحمدللہ جانور خوشاب نورپور تھل, اللہ پاک دوست کے نصیب کرے. میں بھی دعا گوں, جتنے دوست صاحب آپ ویڈیو کو واچ کر رہے ہیں سب سے گزارش ہے کہ آپ بھی دعا کریں اللہ پاک دوست کے نصیب کرے, اللہ پاک انہیں مزید شوق عطا کرے. آمین سم آمین. یہ آپ نے دیکھی ہوگی لاٹ, یہ میں نے ویڈیو لگائی تھی, یعنی کہ 6 بکریاں بچوں والی, ان کے پیچھے 13 بچے, اور یہ بھائی نے اسی ٹائم جس ٹائم ویڈیو دیکھی تو اسی ٹائم بھی اوکے کر دیے تھے الحمدللہ, اور کچھ بھائی نے شیرا پرنٹ بیتل والی مکری چینی بکریاں لی ہوئی ہیں پاٹھ ٹائپ, اور کچھ روسی بکریاں بھی لی ہیں, تو وہ ساری میں آپ کو الحمدللہ ایک ساتھ بھی مزید دکھا دیتا ہوں میرے دوستو. اور یہ دیکھ سکتے ہیں میرے پیارے دوستو, ہر کیٹاگری کا آپ کو جانا ملے گا ریس کے حلال میں سے. یہ بکرے ہیں میرے پیارے دوستو, یہ چیک کریں آپ ماشاء اللہ وی آئی پی. آپ کو یہاں سے اندازہ ہوگا کہ ہر کیٹاگری کا جانور یہاں پہ الحمد للہ پڑا ہوا ہے, اور یہ میرے دوست آئے ہوئے ہیں, یہ میں آپ کو بلواتا ہوں یہ کس شہر سے ہیں. یہ میرے دوست الحمد للہ آپ کو میسج دیں گے. بابا سہی ہیلو, السلام علیکم بابا سہی. جی بابا سہی آپ کہاں سے ہیں؟ گجراں والا سے. گجراں والا پوری لوکیشن بتائیں. ہاں جی کہاں سے, خاص لوکیشن کیا ہے گجراں والا؟ کینٹ سے آئے ہیں بابا. میں فتحمان سے آیا ہوں. جی بابا یہاں پہ کیسے پایا ہے آپ نے؟ بہت اچھے پایا آپ نے. مطمئن ہے؟ کسی قسم کی دقت پریشانی تو نہیں ہے یہ میرے ایریا میں, یہ ہمارے فارم پہ؟ جی مطمئن ہے بابا. مندرے نکالے ہیں؟ ابھی ریٹ وغیرہ نہیں کیا؟ کر دیتے ہیں بھائی کھڑے ہوئے ہیں انشاءاللہ تو کر دیتے ہیں. کتنے مندرے کرنے ہیں اسے؟ جی ماشاء اللہ نکالے فکر کرتے ہیں انشاءاللہ. یہ میرے دوست ہیں الحمد للہ, پہلے بھی آئے ہیں یا پہلی بار تو بات تو نہیں ہے نا؟ آپ پہلے بھی آتے جاتے رہتے ہیں؟ مطمئن ہے نا؟ جی جی شکریہ جناب. نام کیا بتایا؟ میرا نام ارشد محمود ہے. جی ہائی صاحب. ٹھیکیدار محمد گلزار. ٹھیکیدار محمد گلزار. جی گجراں والا کینٹ سے. شکریہ آپ دیکھ چیک کریں. میں دوست کو اور جانور ٹیلی فون نمبر. جی یہ میرے دوست ہیں الحمد للہ, اور باقاعدہ یہ بکریاں بچوں والے جو میں نے آپ کو دکھائی ہیں یہ فور سیل ہیں, ان کے پیچھے 2-2 بچے ہیں. قیمت جو ان کی انتہائی مناسب ہوگی, آپ رابطہ کریں جو دوست خریداری کرنا چاہتا ہے. اور یہ روسی ٹیڈی ہے بیر, میں آپ کو دکھا دیتا ہوں تھوڑا مناظر. یہ ہماری بکریاں ہیں مکھی چینی, ایک بہت بڑا لمبا لاٹ کھڑا ہوا ہے یہاں پہ, آپ چیک کریں میرے دوست. یہ مکھی چینی بریڈ ماشاء اللہ پریگننٹ, ہر کیٹاگری ہر نسل سے راستہ نادر بز کے طوفان. اور یہ دیکھیں چلائیں بھائی, یعنی کچھ تھوڑا سا عقل دیں. اور یہ دیکھیں میرے دوستو یہ اور جانور کھڑے ہوئے, مزید مندرے یہ کھڑے ہوئے ہیں کافی کثیر تعداد میں الحمد للہ. پاکستان کی طرح چھوٹے بڑے شہر ہیں, ہر شہر کی ہر طرح کی آپ کو لوڈر گاڑی وغیرہ بھی ملے گی, اور ہر طرح کی سہولت میسر ہوگی میرے دوستو. یہ ڈیرا نادر بوز گڈ فارم الحمد للہ, اس فارم پہ پورے پاکستان سے دوست آتے ہیں. آپ بھی انجوائے کریں اور اچھے جانور خریداری کریں مناسب پرائز میں, نادر بوز گڈ فارم کا وزٹ کریں. ویڈیو لمبی ہو چکی ہے کافی, میں مزید آپ دوستوں کا ٹائم نہیں لینا چاہتا, تو میں امید رکھتا ہوں کہ میری ویڈیو اور ہمارا سیٹ اپ ہمارا شوق آپ دوستوں کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی. آپ دوستوں کو ہماری ویڈیو پسند ہے لائک شیئر فالو کریں, چینل نادر بوز گڈ فارم کو سبسکرائب کریں, ویڈیو آپ دیکھ کے دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں تاکہ آپ کے دوست صاحب آپ اچھے فارم کا انتخاب کر سکیں. فی الوقت میں آپ دوستوں سے جا چاہتا ہوں, ملتا ہوں جلد اگلی ویڈیو میں. اس وقت دیجیے اجازت, اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے. اوکے اللہ حافظ, نادر بوز گڈ فارم.